الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليالي عشر والشفع والوتر صدق الله العظيم میرے محترم بھائی بزرگ اور دوستو اب تک تو ہماری سورہ فاتحہ کے متعلق کچھ باتیں آج چل رہی کر رہا تھا اس ہفتے چونکہ ذوالحجہ کا مہینہ قریب شروع ہو رہا ہے مناسب معلوم ہوتا ہے اسی سلسلے میں کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر دی جائیں اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے ان قریب اسلامی سالوں کا آخری مہینہ جسے ذوالحجہ کا مہینہ کہا جاتا ہے آج شام سے اگر آج چاند ہو گیا تو آج رات سے ہی ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہو جائے گا یہ مہینہ جسے ذوالحجہ کا مہینہ کہا جاتا ہے اس مہینے کی بہت زیادہ فضیلت اور خصوصی طور پر شروع کے جو 10 دن ہیں احادیث پاک میں ان 10 دنوں کی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے جو 3 آیتِ کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی اللہ جل جلالہ عامن والو ارشاد فرماتے ہیں والفجر قسم ہے صبح صادق کی ولیالی عشر قسم ہے 10 راتوں کی اکثر مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہاں پر 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کی 10 راتیں ہیں ایسے علماء کرام کی ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ پورے سال میں سب سے زیادہ فضیلت والے دن رمضان کا آخری 10 دن رمضان کے آخری 10 دن اشرِ اخیرہ اور ایک جماعت یہ کہتی ہے کہ سب سے زیادہ فضیلت والے دن رمضان اگر کوئی ہو سکتے ہیں پورے سال میں تو وہ ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن ہیں لیکن علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی اچھی بات بیان فرمائی ہے وہ فرماتے ہیں کہ راتوں کے اعتبار سے بہترین دن رمضان کے آخری 10 دن رمضان کے آخری 10 راتیں جن راتوں میں شب قدر کے ہونے کا زیادہ امکان ہے تو پورے سال میں سب سے بہترین رات سب سے فضیلت والی رات رمضان کے آخری 10 دن کی رات ہے اور دنوں کے اعتبار سے فضیلت والے دن یہ ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن ان 10 دنوں کی خاص طور پر فضیلت کیوں ہے علامہ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ 10 دن ایسے ہیں کہ ان 10 دنوں میں بہت ساری عبادتیں جو ادا کی جاتی ہے عام دنوں میں ادا نہیں کی جا سکتی خاص طور پر دو عبادتیں ایسی ہیں کہ صرف اور صرف یہ 10 دنوں کے ساتھ خاص ہے اور دنوں میں ادا نہیں ہو سکتی دیکھو نماز ایک ایسی عبادت ہے سال میں کبھی بھی پڑھنا چاہے پڑھ سکتے ہیں جو مکروہ اوقات ہے ان مکروہ اوقات کے علاوہ جب چاہے فرض نماز پڑھے نفل نماز پڑھے آدمی پورا سال کر سکتا ہے روزہ ایک ایسی عبادت ہے آدمی رمضان میں رکھے گا فرض روزے اسی کے علاوہ
جو کچھ مخصوص دن ہیں جن پہ روزے نہیں رکھے جاتے, اس کے علاوہ پورے سال میں جتنے دفعہ روزے رکھنا چاہے بندہ رکھ سکتا ہے. قرآن کریم کی تلاوت کرنا ہے, تسبیح پڑھنا ہے, جب بھی کرنا چاہے قرآن کریم کی تلاوت, تسبیح پڑھنا چاہے, جتنی تسبیح پڑھنا چاہے, جب چاہے جتنا چاہے پڑھ سکتا ہے. لیکن دو عبادت ایسی رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے, اس کے لیے خاص ہے. ایک حج کی عظیم عبادت, حج کی ایک عظیم ایک مبارک عبادت جو ادا کی جاتی ہے صرف اور صرف یہ مہینے کے مخصوص دنوں میں ادا کی جاتی ہے. آٹھویں ذی‌الحجہ سے, ذی‌الحجہ کی آٹھویں تاریخ سے حج کی عبادت شروع ہوتی ہے. آٹھویں تاریخ, نویں تاریخ, دسویں, گیارہویں اور بارہویں, پانچ دن حج کرے. یہ اتنی اہم عبادت ہے, اللہ تعالیٰ نے اس عبادت کے لیے ذی‌الحجہ کے مہینے کا انتخاب فرمایا. اور حج کی عبادت ایسی عبادت ہے کہ صرف اور صرف انہی پانچ دنوں میں ادا ہو سکتی ہے. حاجی عرفات کے میدان میں نویں ذی‌الحجہ کو جاتا ہے, ذی‌الحجہ کی نویں تاریخ کو. حاجی کے لیے نویں تاریخ کو ہی ذی‌الحجہ میں جانا فضیلت ہے. سال بھر میں کبھی بھی چلا جائے عرفات کے میدان میں, اس کے لیے کوئی ثواب نہیں. ثواب کب ملے گا؟ جبکہ نویں ذی‌الحجہ کو عرفات کے میدان میں جائے. تو دیکھو عرفات کے میدان کے لیے حج کے ایک اہم رکن کی ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نویں ذی‌الحجہ ہے, ذی‌الحجہ کی نویں تاریخ کا انتخاب فرمایا. سال بھر میں کبھی نہیں ہو سکتا. شیطان کو جو کمتر کنی مانی جاتی ہے, جس سے ربیع جمرات کہا جاتا ہے, دسویں تاریخ, گیارہویں تاریخ, بارہویں تاریخ, پورے سال میں شیطان کو ڈھیر ساری گندیاں مارتے رہے, کوئی فضیلت نہیں. مخصوص دن ہے اسی میں اس کی عبادت کو انجام دیا جائے گا. اس کے علاوہ میں سال بھر میں کوئی بھی وہاں جا کر ٹھہر جائے, کوئی عبادت نہیں. حج کی عبادت ایک اہم عبادت, اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو دن کا انتخاب فرمایا وہ دن ذی‌الحجہ کے دن ہے. اسی طرح ایک دوسری عبادت ہے قربانی کی عبادت, اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے جن دنوں کا انتخاب فرمایا وہ دن ذی‌الحجہ کے دن, دسویں تاریخ, گیارہویں تاریخ, بارہویں تاریخ. قربانی کرنا ہو تو انہیں تین دنوں میں کی جائے گی. وہ آدمی جس پر قربانی واجب ہے وہ بھی تین دنوں میں کرے گا. وہ آدمی جو قربانی نفل کے طور پر کرنا چاہ رہا ہے اس کو واجب نہیں ہے, پھر بھی اس کے لیے حکم یہ کہ وہ تین دنوں میں کرے گا. کوئی آدمی حج فرض ادا کر رہا ہے تو بھی اسی وقت کرے گا جو حج ذی‌الحجہ کے مخصوص دن ہے. کوئی نفلی طور پر حج کرنے کے لیے چاہ رہا ہے, اس کو حج فرض ایک مرتبہ کر چکا ہے فرض ادا, اس کے بعد کر رہا ہے تو بھی اس کے لیے حکم یہی یہی مخصوص دن ہے. ذی‌الحجہ کے لیے بہت زیادہ فضیلت ہے. اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ جل جلالہ وعمل اوالہ کو ان دس دنوں میں جتنا عبادت کرنا محبوب ہے اتنا کسی اور دن میں نہیں ہے. اور دیکھو مطلق رکھتا ہے, کوئی بھی عبادت کی جا سکتی ہے, نماز پڑھے, ذکر کرے, تسبیح پڑھے, قرآن کریم کی تلاوت کرے, جو بھی عبادت کرنا, اللہ تعالیٰ کو سال کے دنوں میں جتنا محبوب ان دس دنوں میں عبادت کرنا ہے اتنا کسی اور دنوں میں اتنا محبوب نہیں ہے. ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر کوئی آدمی ان دنوں میں عبادت کر رہا ہے, یعنی قرآن کریم کی تلاوت کر رہا ہے, ذکر کر رہا ہے, نماز کا اہتمام کر رہا ہے, اور ایک آدمی وہ ہے جنہیں دینوں کے علاوہ اور دینوں کے اندر جہاد میں جا رہا ہے, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ عمل کرنے والا ہے, قرآن کریم وغیرہ کی تلاوت کرنے والا, وہ جہاد کرنے والے سے بھی بڑھ جائے گا عمل کے ثواب کے اعتبار سے. آپ علیہ السلام نے فرمایا جی ہاں. سوچنے کی ضرورت ہے. ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کو عبادت کرنا جتنا پسندیدہ ہے اتنا کسی اور دن میں نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا,
इन दिनों में एक दिन रोजा रखना साल भर रोजा रखने के बराबर है। अल्लाह ताला इतना सवाब अता फरमाएगा जितना साल भर रोजा रखने का सवाब अता किया जाता है। और आगे फरमाया इन दिनों में से किसी रात में इबादत करना उसका सवाब इतना है जितना शब कदर में इबादत करना। हम रमजान के महीने में शब कदर को तलाश करते हैं, उसके लिए कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, रातों को उठते हैं, जागते हैं, बेदार होते हैं, शब कदर मिल जाए, इसलिए कि शब कदर में इबादत करने का बहुत बड़ा सवाब है। यहाँ नबी अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं कि इन रातों में से किसी रात में कोई इबादत करेगा, इन रातों में इबादत करने का सवाब कितना है जितना शबे कदर में इबादत करना। असल बात ये है बहुत सारी रातें ऐसी आती है हमने अपने बाबाओं अजदाद से जिन रातों के मुताबिक फजीलत सुनी, यूं कहिए जिन रातों के मुताबिक हमने अपने आपा और अजदाद को देखा कि वो इबादत करते थे, बस हम उसी रातों की इबादत करते। हमने सुन रखा कि भाई शबे बरात में इबादत करें, फिर हमने अपने आपा और अजदाद को देखते आए कि शबे बरात में इबादत की जाती है, बयान किया जाता है, दुआ की जाती है, नमाजों का इंतजाम किया जाता है, इसे सब करते हैं, रातों की फजीलत है। लेकिन ये उलमा की एक जमात शबे बरात की इबादत का बिल्कुल इंकार करती है, लेकिन चूंकि हमने अपने आबा और अजदाद को देखा है इसलिए हम उस रात की इबादत का इंतजाम करते हैं। कई जगह पर मेराज की रात आती है, बड़ी इबादत का इंतजाम किया जाता है, क्या 27वीं रजब है, हालांकि मेराज की रात में इबादत करने के मुताबिक बल्कि उलमा ने लिखा है कि सीरत की किताब के मुताले से पता चलता है आप लेकिन हमें से बहुत सारे लोगों ने 27वीं रजब को मेराज की रात समझ लिया और उसी को इबादत की रात समझ ली। हम ये चूंकि बाप दादा से चला आ रहा है और हदीस के मुताले से पता चलता है ये 10 दिन की रातों की इबादत की बहुत ज्यादा फजीलत है, लेकिन चूंकि हमारे यहाँ इसका मामूल नहीं है, हमारे यहाँ इसका एहतमाम नहीं है, एक दूसरे को देखकर इबादत करने का मामूल नहीं है, इसलिए हमारे यहाँ इसकी आदत ही नहीं है। हम लोग 10वां रिवाज के पाबंद हो चुके, जरूरत है कि जैसे हम रमजान के आखिरी रातों के अंदर इबादत का एहतमाम करते हैं, उठते हैं, बेदार होते हैं, अल्लाह के सामने मांगते हैं, हदीस के मुताले से मालूम होता है कि 10 दिनों के अंदर भी रातों के अंदर जागकर इबादत करना बहुत ज्यादा फजीलत रखता है। तो हो सके रोजों का इंतजाम करें, इन 10 दिनों में से 9 दिनों के रजे रोजे रखे जा सकते हैं। 10वां दिन जो हमारे यहाँ ईद का दिन होगा, चूंकि ईद के मौके पर नबी अलैहिस्सलाम को रोजा रखने से मना करना है, इसलिए 10वें दिन को छोड़कर 9 दिन तक जहां तक हो सके अल्लाह ताला ने ताकत दी रोजों का इंतजाम। और इन 10 दिनों के अंदर जो इबादत हो सके, चाहे कुरान करीम की तिलावत हो, तस्बीहात का इहतमाम हो, लेकिन खास तौर पर इन 10 दिनों के अंदर कोशिश करें कि हमारी 5वें वक्त की नमाज तकबीर उला के साथ इमाम के पीछे हम अदा करें। और जहां तक हो सके, आजकल तो रात भी छोटी है, बहुत सारे लोगों का हाल ये होता है कि फजर की नमाज का इहतमाम भी नहीं होता है, इन 10 दिनों में खुसूसी तौर पर कोशिश करें कि हम ईशा की नमाज इमाम की जमात के साथ पढ़े, इमाम के साथ पढ़ेंगे, और फजर की नमाज भी इमाम के साथ जमात के साथ पढ़ने की कोशिश करें। मैंने पहले भी बताया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद, जिस आदमी ने ईशा की नमाज जमात के साथ पढ़ी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए वोया उसने आधी रात तक आधी रात इबादत का इंतजाम किया, और जिसने फजर की नमाज जमात के साथ पढ़ी उसने पूरी रात इबादत का इंतजाम। कुछ नहीं कर सकते कम से कम कोशिश करें ईशा की नमाज भी जमात के साथ हो, फजर की नमाज भी जमात के साथ हो। एक दूसरी चीज, इन दिनों के अंदर खुसूसी तौर पर एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन दिनों में खुसूसी तौर पर तकबीर का, तहलील का और तहमीद का इंतजाम करें, यानी रास्ते में चलते फिर फिरते तकबीर ने अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह, तहलील ला इलाहा इल्लल्लाह और तहमीद यानी अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इन 10 दिनों के अंदर खास तौर पर एक जिक्र है, इस जिक्र में तीनों चीजें आ जाएगी जो आमतौर पर हम कुर्बानी के दिनों में पढ़ते हैं,
اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وہی اللہ کی بات. بس تابعین کا تو یہ معمول تھا کہ اس 10 دنوں میں خاص طور پر بازار وغیرہ میں تو جاتے تھے, چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہی کلمہ زیادہ سے زیادہ پڑھا کرتے, اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وہی اللہ کی بات. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے متعلق مقول ہے, وہ بازار میں جاتے تھے تو تھوڑا بلند آواز سے پڑھتے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر, ان کو دیکھ کر دوسرے لوگ بھی پڑھا کرتے. بھائی نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا بھی یہ معمول تھا کہ وہ اپنے گھر سے باہر نکلتے تھے اٹھتے بیٹھتے یہی ویرد یہی سیدھے زیادہ سے زیادہ کیا کرتے. پھر انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو عرض کروں گا کہ یہ تکبیر جو ہے کون سے دن سے شروع کی جائے گی کون سے دن سے ختم کی جائے گی. لیکن اس سے پہلے ایک بات اور بھی عرض کرتا چلوں, جن حضرات پر قربانی واجب ہے ان کے لیے حکم یہ ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کا عمل یہ تھا اور علماء نے مستحب قرار دیا ہے کہ وہ حضرات جن پر قربانی ہے ان کے لیے حکم یہ ہے کہ ذوالحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد سے لے کر اپنی قربانی کے جانور کے ذبح ہونے تک ناخون نہ کاٹے بال نہ تراشے ناخون نہ کاٹے, یہ علماء نے مستحب قرار دیا ہے. دیکھو یہ کوئی واجب و لازمی عمل تو نہیں ہے, اسی لیے علماء نے اس کو مستحب دیکھا ہے. اگر کوئی آدمی ایسا ہے کہ ناف کے نیچے کے بال ہے بغل کے نیچے کے بال ہے, ہونا تو یہی چاہیے کہ ذوالحجہ کے چاند کے دیکھنے سے پہلے اس کو کاٹے تراش لے. لیکن اگر غفلت کی وجہ سے سستی کی وجہ سے کوئی باتوں کو نہ کاٹا کاٹ سکا تو 40 دن سے اوپر ہو چکے ہیں تو چاہے اس پر قربانی واجب ہو, حکم یہ ہے کہ ان بالوں کو کاٹ لے تراش لے. اور ایک عجیب بات علماء نے لکھی ہے, دیکھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جن لوگوں پر قربانی واجب ہے جو لوگ قربانی کر رہے ہیں ان کے لیے حکم دیا کہ وہ چاند کے طلوع ہونے کے بعد چاند کے نکلنے کے بعد اپنے بالوں کو نہ کاٹے اپنے ناخنوں کو نہ کاٹے. اس کی حکمت کی عجیب لکھی ہے. حاجی حج کے لیے جاتا ہے, حاجی کے لیے ایک یونیفارم ہے ایک کپڑا ہے ایک وردی ہے جسے احرام کہا جاتا ہے. حاجی حج کے لیے جائے گا احرام پہن کر جائے گا اس کے لیے بھی کچھ پابندی ہے, وہ ناخن نہیں کاٹ سکتا بال نہیں کاٹ سکتا خوشبو نہیں لگا سکتا اپنے منہ کو نہیں چھپا سکتا جب تک احرام کی حالت ہے, اس کے لیے حکم ہے نہیں جا سکے. اللہ جل جلالہ عم نوازہ نے چاہا کہ وہ میرے بندے جو حج کے لیے نہیں جا سکے اللہ تعالیٰ ان حاجیوں پر جہاں اپنی رحمتوں کو اتارے گا, اللہ تعالیٰ ان رحمتوں کی بارش جہاں ان پر فرمائے گا, جو لوگ نہیں جا سکے ان کو اپنی رحمت کے اندر شامل کرنے کے لیے حکم دیا کہ ان کی مشاورت اختیار کرے. ان کی مشاورت کس طرح اختیار کرے, جیسے حاجی ناخن نہیں کاٹے گا حاجی بالوں کو نہیں کاٹے گا, وہ آدمی جن پر قربانی انہیں بھی حکم دیا گیا کہ آپ بھی بالوں کو نہ کاٹو آپ بھی ناخنوں کو نہ کاٹو بالوں کو نہ تراشو. اللہ تعالیٰ کسی نہ کسی بہانے سے اپنے بندوں کو نوازنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب کی رحمۃ اللہ علیہ یہی فرمایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو حکم دیا گیا ہے یہ حکم اسی لیے دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ بندے کو کسی نہ کسی بہانے سے نوازنا چاہتا ہے. تھوڑی سی تو مشاورت اختیار کر لے, تو تھوڑی سی مشاورت اختیار کر لے گا وہ بندے جن کو اللہ نے استطاعت دی جن کو طاقت دی جن کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت دی وہ تو جا کر حج کر کے آئے گا, ان پر تو الفاظ کے لیے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اترے گی اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمتوں کو اتارے گا. لیکن وہ آدمی جو کسی وجہ سے نہیں جا سکا ہے جن کے پاس استطاعت نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ان بندوں کو نہیں نوازے گے, نہیں اللہ تعالیٰ بھی کسی نہ کسی بہانے سے وہ لوگ جو ان کی مشاورت کو اختیار کریں گے اللہ تعالیٰ ان کو بھی نوازنا چاہتا ہے. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے حکم دیا گیا کہ جن لوگوں پر قربانی ہے انہیں حکم یہ ہے کہ اپنے بالوں کو اپنے ناخنوں کو نہ تراشیں نہ کاٹیں. خواجہ عزیز الحسن منصور رحمۃ اللہ علیہ کا یہ شعر ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب علی رحمۃ اللہ علیہ پڑھا کرتے تھے, یا رب تیرے محبوب کی شباہت لے کر آیا ہوں, یا رب تیرے محبوب کی شباہت لے کر آیا ہوں,
حقیقت اس پر تو کر دے جو صورت دکھ رہا ہے. ہم تو مشاورت کا اختیار کر رہے ہیں, نماز نہ تو اللہ تعالیٰ کا کام ہے. تو ان راتوں کو دیکھ کر یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے بار بار کچھ نہ کچھ بہانہ ڈھونڈ کر بندوں کو نوازنا چاہ رہے ہیں. میرا بندہ میرے در پر آ جائے, میرے دروازے پر آ جائے, میرے سامنے اپنی پیشانی کو جھکا دے. اسی لیے علماء نے لکھا ایک مخصوص دلوں کے اندر جہاں عبادتوں کا ثواب ہے, آدمی کوشش یہ کرے عبادتوں کا باؤ جہاں بڑھا دیا جاتا ہے ان راتوں کے اندر اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے. کوشش کرے جیسے ہم رمضان المبارک کے اندر اہتمام کرتے ہیں قرآن کریم کی تلاوت کا, اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے کا, غیبت سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں. کوشش کرے یہ 10 راتیں یہ 10 دن بھی ہمارے ایسے جائے ہم خود بھی بیدار ہوں اور خود بھی اللہ تعالیٰ کے سامنے مانگے تب تک نماز. اسی طرح ہو سکے روزوں کا بھی اہتمام کرے, اور خاص طور پر 9ویں ذی الحجہ یعنی الفاظ جس کو کہا جاتا ہے اس دن میں بھی روزے کا اہتمام کرے. اس دن میں روزہ رکھنے کی بھی حدیث پاک میں بڑی فضیلت آئی. اور بھی کچھ باتیں ہیں, اللہ تعالیٰ شانوں سے دعا ہے اللہ تعالیٰ نے جو والدین کی دعائی ان سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اس مخصوص دنوں کو خوب وصول کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ان مخصوص راتوں میں خوب عبادت کے اہتمام کی توفیق عطا فرمائے. ان شاء اللہ آئندہ ہم نیاز کروں گا کہ ان کے لوگوں پر قربانی واجب ہے, قربانی کس طرح کی جائے گی, کن لوگوں پر قربانی واجب نہیں ہے. ان شاء اللہ آئندہ موقع درخواست کروں گا اللہ جل شانہ اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین.